عزیز طلبہ طالبات آداب، آپ اردو زبان ادب کے طالب علم ہیں، ہمیں یقین ہے کہ آپ نے فیض احمد فیض کا نام ضرور سنا ہوگا، کیونکہ فیض اردو شاعری کا نہایت مقبول اور معتبر نام ہے۔ ترقی پسند تحریک سے وابستہ ممتاز ترین شاعروں میں فیض کا شمار ہوتا ہے۔ فیض نے نظمیں بھی کہی ہیں اور غزلیں بھی۔ اقبال کے بعد آنے والے چند اہم ترین شاعروں میں فیض کو ممتاز مقام حاصل ہے۔ آج کے اس الیکٹرانک درسی سبق کا موضوع ہے فیض احمد فیض، حقیقت اور رومان کا شاعر۔ اس موضوع کے تحت ہم آپ سے فیض کی نظم نگاری پر بات کریں گے۔ یہ موضوع ہم نے بی اے سال دوم آنرس کے نصاب کے لیے منتخب کیا ہے۔ 8 شعری مجموعے اور 6 نثری تصانیف فیض کی یادگار ہیں۔ شعری مجموعے کے نام یہ ہیں: نقش فریادی، دست صبا، زندہ نامہ، دست تہ سنگ، سر وادی سینہ، شام شہر یارہ، میرے دل میرے مسافر، کلام فیض وغیرہ۔ نثری تصانیف کے نام اس طرح ہیں: میزان، صلیبے میرے دریچے میں، متاع لوح قلم، ہماری قومی ثقافت، ماہ و سال آشنائی، سفر نامہ کیوبا۔ عزیز طلبہ و طالبات، ابھی ہم نے آپ سے فیض کے حالات زندگی پر بات کی۔ اب تک کی اس گفتگو سے آپ کو اندازہ ہوا ہوگا کہ فیض کا تعلق ترقی پسند تحریک سے تھا۔ اگر یہ کہا جائے تو غلط نہ ہوگا کہ فیض ترقی پسند تحریک کے نمائندہ شاعر تھے۔ فیض کے کلام کی حسن کاری، شیرینی اور نغمگی کے دوست اور دشمن سبھی معترف تھے اور آج بھی ہیں۔ ان کی شاعری نے اردو زبان کو ایک نیا اسلوب اور سیاسی پس منظر عطا کیا۔ ان کی غزلیں اور نظمیں ایک ایسا آئینہ ہیں جس میں ہم اپنے عہد کا چہرہ دیکھ سکتے ہیں۔ انہوں نے غزل کو احتجاج کی زبان دی۔ فیض کے ہاں سادگی اور شگفتگی کے ساتھ ساتھ ایک طرح کا افسردہ اور کھویا کھویا سا لہجہ ملتا ہے، جو روح کی تنہائی کے شدید احساس سے پیدا ہوا ہے۔ ان کی شاعری رومانیت ہر حقیقت کا حسین امتزاج ہے۔ فیض کی شاعری کا آغاز 1928 عیسوی کے آس پاس ہوتا ہے۔ 1935 عیسوی سے ان کی شاعری میں اٹھان اور پختگی پیدا ہوتی ہے۔ یہ وہ زمانہ تھا جس میں ہندوستان میں سیاسی تحریکیں عروج پر تھیں۔ ملک سیاسی و اقتصادی بحران سے گزر رہا تھا۔ فیض کی ابتدائی شاعری کا مزاج رومانی ہونے کے باوجود ان کا اسلوب دوسروں سے منفرد و مختلف تھا۔ ترقی پسند تحریک میں شمولیت سے ان کی شاعری کو ایک نیا رخ ملا۔ پہلے ان کا غم ذاتی تھا، پھر اجتماعی ہو گیا۔ قیام پاکستان کے بعد راولپنڈی سازش کیس کی بنا پر انہیں قید کی سزا ہوئی تو ان کے تجربات میں مزید رنگا رنگی پیدا ہوئی اور ان کی شاعری زنجیر کی چھنک اور چمک سے آشنا ہوئی۔ فیض بنیادی طور پر ترقی پسند شاعر ضرور ہیں، لیکن جیسا کہ ابھی کہا گیا، وہ اپنے ہم عصر ترقی پسند شاعروں سے اس لیے مختلف ہیں کہ انہوں نے ترقی پسندی کی روایت سے کافی حد تک انحراف کیا۔ ان کے نزدیک ترقی پسند محض نعرے بازی اور انقلاب زندہ باد سے عبارت نہیں ہے۔ ان کے لب و لہجے میں ایک خاص قسم کا ٹھہراؤ اور دھیما پن ہے۔ وہ الفاظ کی گھن گرج اور فلک بوس نعروں سے، جسے ترقی پسند شعرا اپنے وصف خاص سمجھتے تھے، قاری کو مرعوب کرنا نہیں چاہتے، بلکہ ان کی ساری کوشش یہ ہوتی ہے کہ افکار و جذبات کو دوسروں تک آسانی سے منتقل کریں۔ فیض کا پہلا مجموعہ کلام نقش فریادی ہے، جو 1941 عیسوی میں شائع ہوا۔ اس کا دیباچہ نون میم راشد نے لکھا ہے۔ اس دیباچے میں راشد نے لکھا ہے کہ نقش فریادی ایک ایسے شاعر کی غزلوں اور نظموں کا پہلا مجموعہ ہے جو رومان اور حقیقت کے سنگم پر کھڑا ہے۔ نون میم راشد کا یہ جملہ فیض کی شاعری کا سرنامہ ثابت ہوا۔ فیض نے شاعری کی ابتدا رومان سے کی اور دھیرے دھیرے وہ حقیقت کی طرف آئے، لیکن رومان سے بالکل نجات حاصل نہیں کر پائے۔ غمِ یاراں اور غمِ دوراں ساتھ ساتھ چلتے رہے، اس لیے ان کی شاعری میں رومان اور حقیقت کا بہت حسین امتزاج نظر آتا ہے۔ یہی حسین امتزاج
ان کی شاعری کی آبرو ہے۔ فیض کی شاعری میں رومان و حقیقت کی دھوپ چھاؤں ابتدا سے انتہا تک موجود ہے۔ ان کی شاعری میں حسن محبت کی دلگداز داستانیں بھی ہیں اور بیزار نگاہوں کی تلخی بھی۔ ان میں حسن کی رنگینی میں کھو جانے کی جرأت بھی ہے اور اجنبی ہو جانے کی تمنا بھی ہے۔ یہ اپنے عہد سے مایوس ہیں لیکن شکست خوردہ نہیں۔ ان کی شاعری میں تفکر آمیز تجسس ہے۔ وہ جانتے ہیں کہ غلامی کا یہ اندھیرا چند روزہ ہے، اس کے لیے وہ ہر ستم سہنے کے لیے تیار ہیں۔ فیض کے مزاج میں رومانیت ہے۔ یہ رومانیت انہیں خالص انقلابی بننے سے روکتی ہے۔ ان کی انقلابیت میں رومانیت کے عناصر شامل ہوتے رہے، اسی لیے وہ رومان اور حقیقت کے دوراہے پر کھڑے نظر آتے ہیں۔ فیض نے اپنی زندگی میں محبت کی تھی اور ناکام ہوئے تھے۔ ان کا محبوب ان کی مختلف غزلوں اور نظموں میں جھلکتا ہے۔ فیض کی نظموں میں یہ محبوب بار بار نظر آتا ہے، لیکن یہ خیالی اور تصوراتی محبوب نہیں ہے، بلکہ جیتا جاگتا محبوب ہے جس سے انہوں نے بے پناہ پیار کیا تھا۔ فیض انتظار کرواتے نہیں، انتظار کرتے ہیں۔ فیض کی ابتدائی شاعری میں تنہائی اور انتظار مرکزی حیثیت رکھتے ہیں۔ فیض کی روح تنہائی کا شکار ہے، ان کا دل اچاٹ ہے۔ ان کی تنہائی لمحہ لمحہ بوجھل ہو جاتی ہے، لیکن وہ مایوس نہیں ہے۔ نقش فریادی کی پہلی نظم خدا وہ وقت نہ لائے میں بھی انتظار ہے۔ وہ اپنے محبوبہ سے مخاطب ہیں اور کہتے ہیں، خدا وہ وقت نہ لائے کہ سو گوار ہو تو، طویل راتوں میں تو بھی قرار کو ترسے، تیری نگاہ کسی غم گزار کو ترسے، خزاں رسیدہ تمنا بہار کو ترسے۔ اس نظم میں فیض اپنے محبوب کو آنے والے وقت کا خوف دلاتے ہیں اور اپنے دل کی بےقراری کا اظہار بھی کرتے ہیں۔ فیض کی شاعری میں جدائی کا سوز، گھلاوٹ اور لذت ہے۔ فیض کے انتظار میں درد کی کسک ہے، امید کی ٹیسیں ہیں۔ فیض کی ایک نظم ہے انتظار، اس نظم میں وہی اشتیاق ہے جو ہر شاعر کو اپنے محبوبہ کا ہوتا ہے۔ نظم تنہائی معنوی اور فنی اعتبار سے فیض کی اہم نظم ہے۔ یہ نظم داخلیت کا اظہار ہے۔ شاعر کا سارا وجود سمٹ کر انتظار کے نقطے پر مرکوز ہے۔ خفیف سی آہٹ پر وہ چونک اٹھتا ہے، اسے اپنے محبوب کے قدموں کی آہٹ کا دھوکہ ہوتا ہے۔ امید و بیم کی کیفیت ہے، امید کے لوٹ ٹمٹماتی ہے، پھر بھڑک اٹھتی ہے، پھر بجھ جاتی ہے۔ مثلا، پھر کوئی آیا دل زار، نہیں کوئی نہیں، راہ رو ہوگا کہیں اور چلا جائے گا، ڈھل چکی رات، بکھرنے لگا تاروں کا غبار، لڑکھڑانے لگے ایوانوں میں قابیدہ چراغ، سو گئی راستہ تک تک کے ہر ایک راہ گزار، اجنبی خاک نے دھندلا دیے قدموں کے سوراخ، گل کرو شم میں بڑھا دو میں و مینا و ایاغ، اپنے بے خواب کی واڑوں کو مخفل کر دو، اب یہاں کوئی نہیں، کوئی نہیں آئے گا۔ فیض اپنے عہد کی حقیقت کا سامنا کرتے ہیں اور خوابوں کی شکست کے المیے کو محسوس کرتے ہیں۔ وہ رومانی افسردگی کا شکار ہوتے ہیں۔ ان کی شاعری میں ہلکی سی کسک، میٹھا میٹھا درد، پرلطف تڑپ اور محبوب کی چاہت میں شدت ہے۔ وہ چپکے چپکے آنسو بہاتے ہیں اور محبوب کے تغافل کے باوجود اسے چاہتے اور دعا دیتے ہیں۔ مثال کے طور پر نظم انتہائے کار کے دو بند ملاحظہ کریں۔ راتوں کی خاموشی میں چھپ کر کہیں رو لینا، مجبور جوانی کے ملبوس کو دھو لینا، جذبات کی وسعت کو سجدوں میں بسا لینا، بھولی ہوئی یادوں کو سینے سے لگا لینا۔ سرود شبانہ، تہ نجوم، یاس اور ایک منظر فیض کی ایسی نظمیں ہیں جنہیں فنکاری اور مصوری کا اعلیٰ نمونہ کہا جا سکتا ہے۔ ان نظموں میں ایک پر اسرار خاموشی اور معنی خیز سرگوشی ہے۔ پرسکون اور خواب آور مناظر کی شاعر کی روح کی طرح بوجھل اور نڈھال ہیں۔ یہ نظمیں اس عبوری دور کی نشانی ہیں جہاں شاعر شاعر محبت سے شاعر انسان بنتا ہے۔ ان نظموں کا حسن و سکون آنے والے طوفان کا پیش خیمہ ہے۔ سرود شبانہ میں شاعر نہ صرف عالم قطب فراموشی میں ہے، بلکہ اس کے وجود کا ذرہ ذرہ اپنے گرد و پیش کے منظر سے ہم آہنگ ہے۔
میرے ندیم استفہامیہ نظم ہے، وہ سوالیہ نشان قائم کرتے جاتے ہیں، شاعر حیرت زدہ ہے کہ وہ احساسات وہ آرزوئیں کیا ہوئیں جن سے شعر کی دنیا آباد تھی، جن سے فکر و عمل کی راہیں رنگین تھیں، جن کے نور سے ماہ و انجم شاداب تھے، جن سے جنون عشق کی ہمت جوان تھی۔ یہ نظم تجسس پر ختم ہوتی ہے۔ فیض کی نظمیں ہمیں ایک ایسی فضا میں پہنچاتی ہیں جس میں ہندوستان کے نوجوانوں کی تنہائی، بے یقینی، جانبازی اور بے جہتی سبھی کچھ موجود تھا۔ میرے ندیم ہی وہ نظم ہے جہاں فیض شاعر محبت سے شاعر انسان بن جاتے ہیں۔ بقول نون میم راشد، شاعر نے اب تک صرف حریری گلابی ملبوسوں میں لپٹی ہوئی قوپ سے چور اور لذت سے سرشار تصویریں ہی دیکھی تھیں، لیکن اب وہ ان مناظر کی طرف بڑھتا ہے جو تلخ ہیں، جن میں ملبوس کی سرسراہٹ اور خواب کی ضیا پاشیاں نہیں بلکہ زندگی کی تڑپ اور پکار ہے۔ بے خواب کیواڑوں کو مخفل کرنے کے بعد نئے دروازے دوسری شاہراہوں پر کھلتے ہیں، وہ شاہراہیں جہاں رنگین حریری ملبوسات ہیں، نہ کیف شراب اور خمار خواب سے لبریز آنکھیں، نہ رخساروں کے عشرت آلود غازے، نہ سرخ ہونٹوں پر تبسم کی ضیا، نہ مرمری ہاتھوں کی لرزشیں، نہ مخملی باہیں اور جھلکتے ہوئے آنچل ہیں۔ یہ شاہراہ بدنما اور ٹھوس ہے۔ یہاں خاک اور خون میں لتھڑے ہوئے اور نہائے ہوئے جسم، بازاروں میں مزدوروں کا بکتا ہوا گوشت، بھوک اگانے والے کھیت، ناتوانوں کے نیوالوں پر جھپڑتے ہوئے اخاب، آرزوؤں کی مقتلگاہیں، دلوں کی بے سود تڑپ اور جسموں کی مایوس پکار ہے۔ اس نئے دور کی پہلی نظم مجھ سے پہلی سی محبت میری محبوب نہ مانگ ہے۔ یہ نظم فیض کے پہلے شعری مجموعے نقش فریادی میں شامل ہے۔ یہ نظم فیض کی شاعری میں اہم موڑ کی حیثیت رکھتی ہے۔ اس کا مرکزی خیال اردو شاعری کی تاریخ میں ایک اہم رجحان بن گیا۔ فیض آخر تک عشق اور انقلاب کے نقیب رہے، ایک عاشق اور ایک مجاہد کی کشمکش میں مبتلا رہے، لیکن اس نظم سے وہ رومانی فضا سے نکل آئے۔ یہاں سے ان کا سفر شدید داخلیت سے خارجیت کی جانب گامزن ہوا۔ اسی بات کو ہم رومان سے حقیقت کی طرف مراجعت بھی کہہ سکتے ہیں۔ یہ نظم اتنی مقبول ہوئی کہ نئے شعرا غم دوراں کو غم جانا کی شدت میں کمی کا جواز ٹھہرانے لگے۔ اس نظم میں شاعر اپنی ناسمجھی کا اعتراف کرتا ہے کہ اس نے محبوب کے وجود کو، محبوب کی صورت کو اور اس کی آنکھوں کو ہی سب کچھ سمجھ رکھا تھا۔ اپنے محبوب کا حصول ہی اس کی منزل تھی، لیکن اب اسے احساس ہو چلا ہے کہ مجھ سے پہلی سی محبت میری محبوب نہ مانگ، میں نے سمجھا کہ تو ہے تو درخشاں ہے حیات، تیرا غم ہو تو غم دہر کا جھگڑا کیا ہے، تیری صورت سے ہے عالم میں بہاروں کو سبات، تیری آنکھوں کے سوا دنیا میں رکھا کیا ہے، تو جو مل جائے تو تقدیر نگوں ہو جائے، یوں نہ تھا میں نے فقط چاہا تھا یوں ہو جائے، اور بھی دکھ ہیں زمانے میں محبت کے سوا، راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا، انگنت صدیوں کے تاریک بہیمانہ ظلم ریشموں اطلسوں کمقاب میں بنوائے تھے۔ اب شاعر زندگی کی بدنما حقیقتوں سے آنکھیں نہیں چرا سکتا، چنانچہ اسی نظم میں وہ آگے کہتا ہے، جا بجا بکتے ہوئے کوچہ و بازار میں جسم، خاک میں لتھڑے ہوئے خون میں نہلائے ہوئے جسم، نکلے ہوئے امراض کے تنوروں سے، پیپ بہتی ہوئی گلتے ہوئے ناسوروں سے، لوٹ جاتی ہے ادھر کو بھی نظر کیا کیجیے، اب بھی دلکش ہے تیرا حسن مگر کیا کیجیے، اور بھی دکھ ہیں زمانے میں محبت کے سوا، راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا، مجھ سے پہلی سی محبت میری محبوب نہ مانگ۔ شاعر اب اطلس و کمقاب سے خون، پیپ، امراض اور ناسوروں کی دنیا میں آتا ہے۔ کیا کیجئے کا فقرہ شاعر کی مجبوری کی طرف اشارہ ہے، لیکن یہ ناگزیر ہے، وہ حسن کا قدرداں ہے اور وہ دنیا کی تلخ حقیقتوں سے گھبرا کر بند کیواڑوں پر دستک دیتا ہے۔
وہ موت و زیست کی صف آرائی شہر کی فراواں مخلوق کے باوجود کسی شوخ کے آہستہ کھلتے ہوئے ہونٹوں اور جسم کے دل آویز خطوط بھی نہیں بھولتا۔ وہ شام کی سلگتی ہوئی اداسی میں چشمہ مہتاب سے دھلی ہوئی رات کا حسن فراموش نہیں کرتا۔ نظم موضوع سخن سے چار بند ملاحظہ کریں، جس میں رومان اور حقیقت کا سنگم نظر آتا ہے۔ پہلے وہ سوچتا ہے، ان کا آنچل ہے کہ رخسار کے پیراہن ہے، کچھ تو ہے جس سے ہوئی جاتی ہے چلمن رنگین، جانے اس زلف کی مہوم گھنی چھاؤں میں ٹمٹماتا ہے وہ آویزا ابھی تک کہ نہیں، آج پھر حسن دلارا کی وہی دھج ہوگی، وہی خوابیدہ سی آنکھیں، وہی کاجل کی لکیر۔ رنگ رخسار پہ ہلکا سا وہ غازے کا غبار، سندلی ہاتھ پہ دھندلی سی ہنا کی تحریر۔ پھر وہ رومان سے حقیقت کی دنیا میں آ جاتا ہے، اور صدیوں سے آدم اور حوا پہ جو گزر رہی ہے اسے سوچ کر تڑپ اٹھتا ہے۔ چنانچہ کہتا ہے، ان دمکتے ہوئے شہروں کی فراواں مخلوق کیوں فقط مرنے کی حسرت میں جیا کرتی ہے؟ یہ حسین کھیت پھٹا پڑتا ہے جوبن جن کا، کس لیے ان میں فقط بھوک اگا کرتی ہے؟ پھر وہ گھبرا کر حسن و عشق کی دنیا میں پناہ ڈھونڈتا ہے۔ یہ بھی ہیں، ایسے کئی اور بھی مضمون ہوں گے، لیکن اس شوق کے آہستہ سے کھلتے ہوئے ہونٹ، ہائے اس جسم کے کمبخت دلاویز خطوط، آپ ہی کہیے، ایسے بھی افسوں ہوں گے؟ چند روز اور میری جان، فیض کی پہلی سیاسی نظم ہے۔ یہ نظم بھی نقش فریادی میں شامل ہے۔ فیض کو اس ظلم و ستم کا شعور ہے جو ہندوستان کی سیاسی تحریکوں پر ڈھایا گیا۔ انہیں یقین ہے کہ ظلم کی یہ زنجیر ٹوٹ کر بکھر جائے گی۔ کہتے ہیں، چند روز اور میری جان، فقط چند ہی روز، ظلم کی چھاؤں میں دم لینے کو مجبور ہیں ہم، اور کچھ دیر ستم سہ لیں، تڑپ لیں، رو لیں، اپنے اجداد کی میراث ہے، معذور ہیں ہم۔ جسم پر قید ہے، جذبات پر زنجیریں ہیں، فکر محبوس ہے، گفتار پہ تعزیریں ہیں، لیکن اب ظلم کی میعاد تھوڑے دن ہیں، ایک ذرا صبر کے فریاد کے تھوڑے دن ہیں۔ اجنبی ہاتھوں کا بے نام گرا بار ستم، آج سہنا ہے، ہمیشہ تو نہیں سہنا ہے۔ نظم کتے میں فیض نے ہندوستانیوں کو ذلت کا احساس دلایا ہے، جو انگریزوں کی غلامی کی زنجیروں کو توڑنے سے قاصر تھے اور انتہائی لاچاری کی زندگی بسر کر رہے تھے۔ فیض کا کہنا ہے کہ اگر عوام متحد ہو کر بغاوت پر آمادہ ہو جائے تو مضبوط سے مضبوط حکومت کی بنیادیں ہلا سکتی ہیں۔ کتے مظلوم مخلوق کی علامت ہیں، جب یہ مظلوم مخلوق سر اٹھاتی ہے تو کیا ہوتا ہے، ملاحظہ کریں۔ یہ چاہیں تو دنیا کو اپنا بنا لیں، یا آنکھوں کی ہڈیوں تک چبا لیں، کوئی ان کو احساس ذلت دلا دے، کوئی ان کی سوئی ہوئی دم ہلا دے۔ کتے کے علاوہ بول بھی ان نظموں میں شامل ہے جن میں رمز و کنایا میں فیض نے ہندوستانیوں کی عزت نفس کو جگانے کی کوشش کی ہے، لیکن مسلسل جد و جہد کے بعد مطلوبہ آزادی نہیں ملی تو فیض نے نظم صبح آزادی لکھی، جس میں انہوں نے کہا، یہ داغ داغ اجالا، یہ شب گزیدہ سحر، وہ انتظار تھا جس کا، یہ وہ سحر تو نہیں، یہ وہ سحر تو نہیں جس کی آرزو لے کر چلے تھے یار کے مل جائے گی کہیں نہ کہیں۔ یہ آزادی فیض کی منزل نہیں تھی، اسی لیے وہ نظم کے آخر میں کہتے ہیں، ابھی گرانی یہ شب میں کمی نہیں آئی، نجات دیدہ و دل کی گھڑی نہیں آئی، چلے چلو کہ وہ منزل ابھی نہیں آئی۔ قید کے زمانے میں فیض نے بہترین شاعری کی۔ وطن کی پکار، غریبوں کی آہیں، مظلوموں کی تڑپ، آنے والے دور کی آہٹیں، سب کچھ انہوں نے محسوس کیا۔ حب الوطنی اور سوز عشق ایک ہو گئے، وطن کا تصور محبوب کے پیکر میں ڈھل گیا۔ نظم نثار میں تری گلیوں کے میں کہا ہے، بجھا جو روزن زندہ تو دل یہ سمجھا ہے کہ تیری مانگ ستاروں سے بھر گئی ہوگی، چمک اٹھے ہیں سلاسل تو ہم نے جانا ہے کہ اب سحر تیرے رخ پر بکھر گئی ہوگی۔
اور نظم یاد میں بھی وطن اور محبوب ایک ہو جاتے ہیں۔ کہا ہے، اس قدر پیار سے اے جانے جہاں رکھا ہے، دل کے رخسار پا اس وقت تیری یاد نے ہاتھ۔ یوں گما ہوتا ہے گرچہ ہے ابھی صبح فراق، ڈھل گیا ہجر کا دن، آ بھی گئی وصل کی رات۔ فیض کا تعلق مزدور تحریک سے بھی تھا۔ وہ مفلس، نادار اور محنت کش عوام کو ان کا حق دلانا چاہتے تھے۔ نظم شیشوں کا مسیحا کوئی نہیں میں فیض نے دولت مندوں اور ناداروں کے ٹکراؤ کو پیش کیا ہے۔ اس نظم میں فیض ناداروں اور محنت کش عوام سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں، موتی ہو کے شیشہ جام کے در، جو ٹوٹ گیا سو ٹوٹ گیا۔ کب اشکوں سے جڑ سکتا ہے جو ٹوٹ گیا سو چھوٹ گیا، تم ناحق ٹکڑے چن چن کر دامن میں چھپائے بیٹھے ہو۔ شیشوں کا مسیحا کوئی نہیں کیا آس لگائے بیٹھے ہو۔ یہ شیشے دراصل عزت و ناموس اور خواب ہیں۔ فیض کہتے ہیں کہ ان شیشوں کا مسیحا کوئی نہیں، ان ٹکڑوں کو جوڑنے والا کوئی نہیں۔ فیض دونوں طبقات کا تقابل کرتے ہیں، ایک وہ جن کے پاس سب کچھ ہے اور جو اپنی دولت پر پردے لٹکائے بیٹھے ہیں، دوسرے وہ جو ان پردوں کو نوچ گراتے ہیں۔ یہ کشمکش جاری ہے، دونوں میں گھمسان کا رن پڑتا ہے۔ فیض کہتے ہیں کہ اپنا حق چھین کر حاصل کرنا چاہیے۔ ساری نظم رمزیہ پیرائے میں ہے، اس میں کوئی سیاسی نعرہ نہیں ہے۔ فیض کو جس چیز کا سب سے زیادہ احساس ہے وہ سیاسی غلامی اور ظلم و استبداد کا آہنی پنجہ ہے۔ فیض نے اپنی شاعری کے ذریعے ظلم کو ظلم اور ستم کو ستم کہنے کا سلیقہ سکھایا، انکار کی جرأت عطا کی، مشاہدہ حق کی گفتگو میں حسن کی لطافتوں کا رنگ بھر کے گفتگو کو زیادہ بامانی، دلکش اور پر اثر بنا دیا۔ فیض سوز محبت کے شاعر ہیں، ان کا یہ سوز درد کے رشتے میں ڈھل کر آفاقی حیثیت اختیار کرتا ہے۔ فیض کو یقین ہے کہ آخر کار خلق خدا کا راج ہوگا۔ نظم و یبقی وجہ ربکا میں وہ کہتے ہیں، لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے وہ دن کے جس کا وعدہ ہے، وہ لوح ازل میں لکھا ہے، سب تاج اچھالے جائیں گے، سب تخت گرائے جائیں گے۔ بس نام رہے گا اللہ کا، اٹھے گا انالحق کا نعرہ، جو میں بھی ہوں اور تم بھی ہو، اور راج کرے گی خلق خدا۔ مختصر یہ کہ فیض نے زندگی کو بہت قریب سے دیکھا، انہوں نے انسانی زندگی کے نظام اقدار کو سمجھنے کی کوشش کی، وہ طبقاتی آویزش سے پوری طرح واقف تھے، انہیں زندگی کی محرومیوں کا احساس تھا، لیکن وہ ان محرومیوں سے مطابقت پیدا نہیں کرتے بلکہ زندگی کو بدلنا چاہتے تھے۔ انہیں اس میں ایک انقلاب برپا کرنے کی آرزو تھی۔ انہوں نے اعلیٰ درجے کی رومانی شاعری بھی کی ہے، لیکن اس رومان کے ساتھ ان کے یہاں حقیقت گلے ملتی ہوئی نظر آتی ہے۔ اس میں شبہ نہیں کہ رومان اور حقیقت کا ایسا متوازن اور حسین امتزاج جیسا کہ فیض کی شاعری میں ملتا ہے کسی دوسری جگہ نظر نہیں آتا۔ عزیز طلبہ و طالبات، آج کے اس الیکٹرانک درسی سبق میں ہم نے آپ سے فیض کے حالات زندگی، ان کی شاعرانہ انفرادیت اور رومان اور حقیقت کے تناظر میں فیض کی نظم نگاری پر گفتگو کی۔ فیض اور ان کی شاعری کے مزید مطالعے کے لیے آپ کی سہولت کے پیش نظر ہم نے فیض پر لکھی گئی چند کتابوں کی فہرست دی ہے۔ اس کے علاوہ فیض سے متعلق چند ویب سائٹس بھی دی ہیں، جن سے آپ حسب ضرورت استفادہ کر سکتے ہیں۔